नमस्कार दोस्तों। अब यहाँ पर बात हो रही है पाकिस्तान की एजुकेशन सिस्टम से लेकर वहाँ की जो ब्रेन वॉशिंग की जाती है उसके बारे में। अब ब्रेन वॉश इस तरीके से पाकिस्तान में किया जाता है कि भाई आपके अलावा कोई और आपके पास होना ही नहीं चाहिए। इन शॉर्ट, अगर आप मुस्लिम हैं तो कोई नॉन मुस्लिम आपके पास नहीं होना चाहिए। मैंने कई सारे वीडियोस देखे हैं जिसमें वो कहते हैं कि इस्लाम इज़ अ पीस रिलीजन ऑफ पीस। चलो ठीक है, कैसे है, नाउ एक्सप्लेन। तो कहते हैं कि भाई उनको सबसे पहले ऑप्शन दिया जाता है। ऑप्शन क्या दिया जाता है कि आप इस्लाम में कन्वर्ट हो जाइए, दावत दी जाती है वगैरह वगैरह। लेकिन जैसे ही यहाँ पर मना किया जाता है, फिर उनका सॉल्यूशन उनके पास ये है कि भाई उसको तलवार की जोर पर समझाओ। और तलवार के जोर पर आधे से पौने लोग समझ जाते हैं कि भाई ठीक है, अब जान बचाने के लिए इसको फॉलो कर लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर इसी के बारे में चर्चा हो रही है कि कैसे जाहिल थिंकिंग यहाँ पर अपनाई जाती है। इसी के साथ ये वीडियो शुरू करता है। इतना ज्यादा एक कौम को आपने सबक पढ़ा दिया है, इतना शदीद और जालिम किस्म का रट्टा लगवा दिया है आपने कि अपने अलावा किसी भी फिरके, किसी भी मजहब, किसी भी और मसलक से ताल्लुक रखने वाले इंसान को आपने बर्दाश्त नहीं करना। तो ये कौम वो सबक रट्टा लगा चुकी है। आपके सिलेबस में यही है, आपके कंटेंट हर जगह जो भी आ रहा है, मीडिया पे, सोशल मीडिया पे, आपकी मस्जिदों में, आपके मिंबरों पर, आपके हर जगह पे जो जो सबक कौम को पढ़ाया गया है, आज जब वो कौम जो पढ़ के उसको वो रिएक्ट कर रही है, तो मेरे ख्याल में तो ये सब कुछ वही है जो इनको पढ़ाया गया है। इस हद तक फ्रस्ट्रेशन है, आप यकीन माने कि मैं पिछले दिनों मैं देख रही हूँ कि एक इंडिया के चैनल पर हरीम शाह बैठी हुई थी और वो बता रही थी, अब कैन यू बिलीव दिस, वो बता रही थी कि जो मुर्तिद होता है वो काफिर होता है और वो हमारे लिए तो अब यकीन माने। और उसके नीचे वो भी मेरे लिए इतनी हैरत की बात नहीं थी, जिससे ज्यादा हैरत की बात वो हजारों में दिल और वो उनके स्माइलीज और वो थी जो अवाम ने उनके ऊपर निछावर की हुई थी पाकिस्तान के। ये इस हद तक फ्रस्ट्रेटेड कौम है। इनको हरीम शाह जो आए दिन अपनी नाजेबा वीडियोस भी अपलोड करती रहती, वो भी अगर मजहब का नाम लेकर इनको बैठ के तबलीग करेगी, ये उसको भी सुनते, इतने फ्रस्ट्रेटेड कौम है ये। यहाँ पे आपको मैं अक्सर बात करती रहती हूँ, ये वो फनकार जो आपको आधे नंगे नजर आते हैं अपनी प्राइवेट लाइफ में, जिनकी टोटल जिंदगी इस्लाम से 360 एंगल वो टोटल ही मुख्तलिफ है, लेकिन ये उससे उनसे भी फतवे लेने से बाज नहीं आते। ये उन्हीं वीना मलिक जैसे खातून, मैं बिल्कुल बल्कि नाम मेरे ज़हन से निकला था, आपने याद करा दिया, करती हैं। और अवाम, राबी पीरज़ादा आप देख लें, ये कोई बीमारियां हैं इनको, जो बीमारियां इनको लग जाती हैं, मुनाफिकत की बीमारियां हैं, करते कुछ हैं दिखाते कुछ हैं। और ये बीमारी उनको क्यों लगती है? सिर्फ और सिर्फ इस अवाम की एप्रिसिएशन के लिए, क्योंकि वो कुछ भी करते फिरे, इनके सामने वो अल्लाह का नाम ले लेंगे और ड्रामे कर देंगे। और अवाम जो है हमारी फ्रस्ट्रेटेड है, वो कहीं से भी, जहां से भी रिलीजन की बात आ रही है वो उसको वेलकम करते हैं। तो इसे कहते हैं रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म। जब ये माहौल बन जाता है, ये सारा माहौल जो मैं आपको बताया है, उसके बाद आप क्या समझते हैं कि क्या कोई भी दूसरा फिरका, कोई भी दूसरा मजहब, कोई भी आपसे सोच में इख्तलाफ रखने वाला इंसान उस माशरे में बर्दाश्त किया जा सकता है? बिल्कुल नहीं, मैं नहीं मानती। तो ये तो इसका आसान सा ये आप यूं समझें कि हर बंदा यहाँ पे, यहाँ के फिलोसफर, यहाँ के एक्टर्स, यहाँ के सियासतदान, यहाँ के जर्नैल तक, इवन के हमारे यहाँ के मौलाना तक भी सब मुनाफिकत करते हैं, ड्रामा करते हैं। मैं तो रिक्वेस्ट करूंगी कि आवाम को जहां भी कोई भी इंसान मजहब का ड्रामा करता हुआ नजर आए या मजहब पब्लिक में इस्तेमाल करता हुआ नजर आए, उनको जूते मारे, उनसे कहें कि अपने घर पे रखो। इसका मतलब है कि तुम हमें बेवकूफ बनाने जा रहे हो, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं मुनाफिकत कर रहे हो, ड्रामा कर रहे हो। इस कौम को इतना तो समझ लेना चाहिए। अच्छा, हमारा बिल्कुल आपकी बात सही है ये वाली कि हम बर्दाश्त हम में से निकल गया, लेकिन मैं ये नहीं कहता कि यार गिलगित बाल्टिस्तान में चिल्लास के लोग खड़े हैं, गिलगित बाल्टिस्तान में मेजॉरिटी शिया कम्युनिटी के लोग हैं, एक दूसरे के सामने खड़े हैं, एक दूसरे के खिलाफ बातें कर रहे हैं। मुझे नहीं समझ आती कि ये पाकिस्तान के अलावा शिया सुन्नी भी बहुत दुनिया के हर कंट्री में शायद होंगे, अहमदिया को फॉलो करने वाले भी होंगे, बाकी रिलीजन के लोग भी रहते होंगे, लेकिन कभी हमने नहीं सुना। मैं मुस्लिम कंट्रीज की बात कर रहा हूं, मैं अमेरिका और कनाडा और यूरोप की बात नहीं कर रहा, लेकिन वहां पे हमने कभी नहीं सुना, ना हमने दुबई का कभी सुना, ना हमने सऊदी अरेबिया का कभी सुना, ना हमने किसी सेंट्रल एशियन कंट्री का सुना। लेकिन मेरे पाकिस्तान में लोग चढ़ते हैं, इंडोनेशिया, तुर्की, हर जगह यू कैन नेम इट। तो वहां पे तो अच्छा, आप बात कर रहे हैं तो गिलगित बाल्टिस्तान की। जी ओके, अच्छा, फर्क है वहां पे। अब अवाम को नहीं पता, अब ब्लैकआउट इस हद तक हुआ है कि किसी को कुछ नहीं पता। हजारों में लोग बाहर हैं, हजारों में,
اور اتنے دن ہو گئے ہیں ان سارے ان کے اجتماعات کو، ان کے وہ جو سارے پروٹیسٹ ہیں، لیکن نہ میڈیا پہ یہ خبر چل سکتی ہے، نہ سوشل نو میڈیا پہ یہ خبر آ نو سکتی ہے. نو اور اگر جہاں کہیں آئے گی بھی، اور اس کے بعد سارے، کیونکہ میجورٹی سنی کی ہے، تو وہ نیچے وہ سب ان کے اوپر وہ فتوے بالکل لگا رہے ہوں گے کیوں یہ یس کیا نعوذ باللہ صحابیوں کو یہ گالیاں دینا چاہتے ہیں. اتنی جہالت ہے کہ جب آپ کی حکومت کے پاس آپ کو دینے کے لیے روٹی نہیں ہے، اس آپ کو دینے کے لیے کوئی سہولت یس نہیں ہے، تو وہ یس اٹھا کر ایک نہ ایک بل ایسا پیش کر دیتے ہیں جس سے عوام ایک دوسرے کے گلے کاٹتی ہے، اور وہ یس آرام سے ٹک کے بیٹھتے ہیں، وہ عیاشیاں کرتے ہیں، وہ جو ایک طبقہ ہے، اور عوام ایک دوسرے کے گلے کاٹتی ہے. اسی لیے اگین میں یہ کہوں گی، خدا کے واسطے عوام کو عقل کرنا چاہیے کہ آپ کو یہ ہر دفعہ ایک نئی ڈوز دے کر اس میں صرف شیعوں کو پروٹیسٹ نہیں کرنا چاہیے تھا، سنیوں کو بھی کرنا چاہیے تھا کہ کیا ضرورت کیا ہے یہاں پہ ایسے بل لانے کی. آپ اس کا یس مطلب ہے کہ کوئی بھی یس اپنی رائے سامنے رکھنا چاہتا ہے. تاریخی معاملات ہیں اور کئی معاملات میں لوگوں کو اختلاف ہوتا ہے، سنی جی شیعہ میں آپ کو بالکل پتہ ہے ایک میجر جی بالکل اختلاف ہے کئی معاملوں بالکل پہ ہے. بے اور شک آپ یقیناً وہ اس میں ضروری نہیں ہے کہ وہ آپ بے ادبی کریں، لیکن آپ کی تاریخ اور ہے، وہ کچھ اور طرح سے سمجھ. اب جی اس بالکل بات کو بھی آپ نے ایک میجر ایشو بنا کر وہاں پہ آپ نے فوج اگر طلب کرنی پڑی، تو میں کہتی ہوں ان کی ساری اپنی اسٹریٹجی ہے، سب کچھ یہ خود بنایا گیا، کریٹ کیا گیا. ورنہ ایسے بلوں کی مجھے یا صرف اتنا بتا دیں کہ ضرورت کیا ہے. کیا آپ کے آس بالکل پاس آپ کو کیا بالکل انسیکیورٹی ہے کہ جہاں پہ 98% مسلمان ہیں، آپ 90 میں شیعہ سنی فسادات لشکر جنگی جی کے ہاتھوں کروا بالکل کے آپ دیکھتے ہیں کرتے نہیں. آدھا دیکھ جنگ میں اس وقت جنگ میں ہوتی تھی، میرا بچپن وہاں تھا، وہاں پہ آدھا جنگ جلا ہوا تھا، بے اور شک لشکر جنگی بے سے شک ہمیں اور آپ نے اتنا ان کو خوف زدہ کیا، اتنا آپ نے، اور اس کے باوجود بھی آپ کے پیٹ نہیں بھرے. جی آپ کو جب بھی اس قوم میں اور کرپشن کرنی ہوتی ہے، آپ ایک بل لے آتے ہیں. آپ ہاں اور عوام ہاں ایسی جاہل ہے کہ بالکل 76 سال ہو گئے ایک دوسرے کے گلے کاٹ رہی ہے، لیکن ان عوام کو اتنا عقل نہیں آتا کہ ایک سوال صرف کر لے کہ اس کی ضرورت کیا ہے. اگر کسی کے سینٹیمنٹ یس ہرٹ ہو رہے ہیں، ہمارے ملک میں کوئی کمیونٹی ایسی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ آپ اس کا مطلب یہ کہ آپ ان کے اوپر قدغن لگا رہے ہیں، آپ ان کو جی زیادہ، آپ ان کے اوپر جان بوجھ کر کوئی نہ کوئی کیسز کرنے کے لیے، تو آپ خدا کے واسطے صرف شیعہ نہیں، میں کہتی ہوں سنی بھی آواز اٹھائیں. تو صرف ایک بات کہیں کہ ہمیں ان بلوں کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں اس قسم کی قوانین کی ضرورت ہے، ہمیں روٹی کی ضرورت ہے، تیل سستا کریں، پیسے کی قیمت بڑھائیں. بالکل آپ اپنی ریفارمز کی بالکل بات کریں، آپ کیوں ان کے ان ڈراموں میں بار بار کیوں آتے ہیں؟ تو عوام نہ آئے. گلگت بلتستان کے لیے میں یہی کہوں گی کہ ایک وہاں کے لوگوں کا مسئلہ نہیں، پورے پاکستان کا مسئلہ ہے. بے آپ شک بات کریں اس کے لیے اور کہیں کہ ہمیں ایبسولوٹلی ضرورت رائٹ. نہیں ہے ایسے بلوں کی. اصل وہی میں کہہ رہا ہوں نا کہ ابھی پرویز الہی صاحب جیل میں ہیں، اور یقین کریں کہ میں اپنے شوز میں بھی بولتا ہوں، میرے جیسے اور بھی بہت سارے لوگ بولتے ہیں، ٹویٹر پہ بھی میں لکھتا ہوں، جب اس دن گرفتار ہوئے، لیکن ہاں انہوں نے اسپیشلی جب وہ سی ایم بنے تھے کچھ دنوں کے لیے، تو انہوں نے اسپیشلی کہا ہاں کہ یہ نکاح نامے میں آپ کو اقرار کرنا پڑے گا کہ جی جی جی. مجھے نہیں اور سمجھ کیا تھا آتی. دینے کے لیے، اور ان کے یقین پاس کریں کیا کہ آپ کارکردگی تھی. کیا میرے ملک کا مسئلہ یہ رہ گیا کہ یہ احمدی ہے مسئلہ. احمدیہ وہ ہے. یار چھوڑ دو ان بیچاروں کو، یار کیا چاہتے ہو آپ؟ 1973 میں آپ نے کر دیا سو کر دیا، تو اب اس کے بعد بات یہاں پہ صرف احمدیوں کی ہے ہی نہیں نا جی فخر، جی بات صرف احمدی کمیونٹی کی ہے ہی نہیں، جی بات ہے یہاں پر ہر دوسرے مسلک کی، شیعہ یا کی ہے. ابھی یا تک آپ نے شیعوں کو مسلمان ہی رکھا ہوا ہے، یہ آپ یاد رکھیں، ہماری قوم یاد رکھے. ہمارے مولویوں کا بس جی چلے تو وہ جی 1 منٹ لگائے ان کو کافر قرار دینے میں. جی بہرحال بالکل باقی جو بے شک بریلوی ہیں، دیوبندی ہیں، باقی سارے اہل سنت اہل جماعت، باقی وہ سارے جو آپ یقین مانیں. ایک چھوٹا سا واقعہ یاد آ گیا، میں آپ کو جی جی بتاتی پلیز چلوں. ہمارے گاؤں جو ہے، میں ایک پنجاب کے جس گاؤں میں رہتی ہوں، ہمارے ہاں ہم سارے جو لوگ ہیں، ہم بریلوی طبقے کے لوگ ہیں نا، بریلوی مسلک سے ہم تعلق پنجاب رکھتے ہیں. میں بہت زیادہ ہے بالکل. اور آپ یقین مانیں، ایک دن کی بات نہیں کر رہی ہوں، کئی دفعہ وہاں پہ تبلیغی جماعت والے آئے اور ہمارے گاؤں کے لوگوں نے انہیں جوتے مار کے، ڈنڈے مار کے بگایا. اور ایک بندے، میں نے جا کر ایک بزرگ کی وہ آنکھ میں وہ سوا مارنے والا تھا، کہتا یہ گستاخ رسول ہے، میں نے انہیں مارنا ہے. میں ڈیرا تھا اور مرد تھے، میں وہاں چلے، میں نے کہا کہ یہ بالکل کیا کر رہے ہیں آپ لوگ. مطلب مجھے چیخنا پڑا کہ آپ مسلمان ہو کر آپ لوگ ایک دوسرے کے کس لیے، مطلب یہ. تو بہرحال ان کی جھاگ بہ رہی تھی، وہ بھی ہمارے ایک دور کے رشتے دار، تو کہتے ہیں کہ نہیں یہ تو میرا فرض ہے. آپ نے قوم کو اتنا نفسیاتی مریض بنایا ہوا، تو یہ تو بات احمدیوں کی ہے ہی نہیں. میں نہیں مانتی یہاں پر ہندوؤں کی بات ہے، عیسائیوں کی یا احمدیوں ہاں کی. میں کہتی ہوں جی یہاں پر ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا گلا کاٹنے کو ٹوٹل تیار بیٹھا ہے.